اور میرے ساتھ کہیں مل کر لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ، کیا بتاؤں کہ کیا سرکار تاج الشریعہ میرے مرشد کے نام کا نعرہ بلند کیا ہے، تو میں وہی کلام آپ تک پہنچا رہا ہوں الحمدللہ جس کلام سے میری پہچان ہوئی اور تمام اعلیٰ حضرت کے دیوانوں کے دلوں پر نقش ہے یہ کلام۔ میں چاہتا ہوں کہ مطلب میں پڑھتا ہوں، میرے ساتھ پورا مجمع جتنی اعلیٰ حضرت کے شہدائے یہاں بیٹھے ہیں۔